آپ اگر اسی زمانے کی تاریخ پر نگاہ ڈالیں, بالکل ہمارے سامنے سامنے کی, کہ جس پر توجہ مومنین کی ہونی چاہیے, کہ چند حاکم نظر آتے ہیں کہ جب انہوں نے اہل بیت کے چاہنے والے علماء پہ ظلم کیا تو برباد ہو گئے. شاہ کی مثال لے لیں, ٹکرایا ذلیل ہو گیا. ابھی اس کی بہن کا اشرف کا انتقال ہوا ہے 93 کی ایج میں. اس کا ایک جملہ ہے مشہور, میرے باپ کو جلا وطن کیا انگلینڈ والوں نے, میرے بھائی کو جلا وطن کیا امریکہ والوں نے. جھوٹ جملہ اس کو کہتی تھی کھل کے, اور ساتھ نہیں دیا, ایک طرح سے استعمال کیا. اس کا حل دیکھیں بعد میں, اگر دیکھیں زمانے کے اعتبار سے سٹیپ بائی سٹیپ بیان کرتے ہیں کہ ایک فرد کے بارے میں آپ لوگ جا کے سرچ کریں. اب زمانہ بہتر ہو گیا ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے بھی, اور مومنین بیدار ہو گئے الحمدللہ. پہلے اتفاق سے ہمارے ممبر پہ بھی چیزیں ڈسکس نہیں ہوتی تھیں, اور اتنی آگاہی بھی نہیں تھی, اور کمیونیکیشن بہت ظاہر گیپ تھا. ایک بہت ہی سخت واقعہ ہوا اہل بیت کے چاہنے والوں کے لیے, کہ بلا شک آپ لوگ جا کے اس کو سرچ کیجئے گا تو آپ لوگوں کو واقعاً غم ہوگا کیا ہوا. اور وہ واقعہ ہوا 25 اگست سے 30 اگست کے درمیان لیبیا میں. وہ کیا واقعہ ہوا کہ آیت اللہ موسیٰ صدر کے جو لبنان میں رہبر تھے, اور ان کی بہت زیادہ جو شان علمیت اور ایک شہرت کی جو وجہ تھی, وہ جب آپ لوگ سرچ کریں گے پتہ چل جائے گا, وہ ان کا حسن و جمال تھا. حتیٰ انہیں یوسف لبنان بھی کہا جاتا تھا, اور کرسچن اور جتنے بھی لبنان کے لوگ تھے بلا تفریق ان کو امام کہتے تھے. یعنی لبنان میں جب امام کہا جاتا تھا سیاسی اعتبار سے تو وہ مراد ہوتے تھے. تو اس قذافی یا ملعون نے, کہ خداوند تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو اس پر, اس نے 25 سے 30 اگست 78 میں, یعنی انقلاب سے پہلے, اپنے قومی دن میں بلایا, مہمان بلایا, اور انہیں ان کے دو ساتھیوں کو غائب کر دیا, اور آج تک کچھ نہیں پتا. حتیٰ خود ہم دعا کرتے تھے کہ یہ قذافی جب گرفتار ہوگا یا ہٹے گا تو کوئی راز کھلے گا. اب تک راز نہیں کھلا کہ کیا ہوا. تو شاہ کی مثال موجود ہے, ایک قذافی کی موجود ہے, اس نے ظلم کیا آغا موسیٰ صدر پہ, وہ بھی برباد ہوا, بڑی بری طرح برباد ہوا. اب یہ زمانے کے اعتبار سے ہم آگے چل رہے ہیں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں آیت اللہ باقر الصدر کو اور ان کی بہن کو اور آل حکیم اور بہت سارے علماء کو قتل کیا. کس نے؟ صدام ملون لعنت اللہ علیہ, ذلیل و خوار ہوا. وہ بھی کس طرح سے ہوا آپ جانتے ہیں. اس کے بعد جو واقعہ نظر آتا ہے, اس کے علاوہ بہت سارے علماء مارے گئے اس دوران بھی, لیکن مشہور علماء میں سے وہ نظر آتا ہے کب, 88 میں ضیاء نے شہید قائد ملت جعفریہ پاکستان علامہ عارف حسین حسینی کو قتل کروایا. 12 دن کے بعد وہ بھی جبڑا شاہ بن گیا. آپ تو سمجھے کہ نہیں سمجھے, بتائیں جبڑا شاہ کیا معنی ہے. اسلام آباد میں بعض لوگ اس کی قبر کو مذاق میں کہتے ہیں پیر جبڑا شاہ, وجہ کیا, اس کا خالی جبڑا بچا تھا, اس کے دانتوں سے پہچانا تھا کہ یہ والا اس کا ہے, تو وہ اس کو دفنا دیا تھا. تو بعض لوگ مذاق میں اس کی قبر کو کہتے ہیں پیر جبڑا شاہ. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو طالبان نے قتل کیا علامہ کس کو, شیخ مزاری کو. وہ فوٹوز بھی آپ کو مل جائیں گی جس میں بعض میں ان کو جوتے بھی مار رہے ہیں, کان کاٹ رہے ہیں, کان مروڑ رہے ہیں, اور وہاں پر بھی وہ خیانت نظر آتی ہے کہ طالبان نے میٹنگ کے لیے بلایا تھا. طالبان نے, ان دینداروں نے, امیر المومنین نے
میٹنگ کے لیے بلایا اور علامہ مزاری کو جو افغانستان میں شیعوں کے رہبر تھے اس طرح سے مارا. اب ہماری قوم کو اکثر کو نہیں پتا, لیکن ان کو اب سرچ کریں. اور پھر ہم یہ دیکھ رہے ہیں اب جو واقعہ ہوا ہے کیا ہوا ہے, یہ تمام حکومتیں ظلم کرنے کے بعد ختم ہو گئیں. اب یہ آخری زمانہ ہے انشاءاللہ اس آل سعود یہود کا, آخری زمانہ ہے انشاءاللہ ان کا, ان کی بربادی کے لیے بر محمد و آل محمد صلوات. تو اب علماء کے بارے میں تفصیل سے گفتگو تو نہیں ہو سکتی, جو مختصر سے گفتگو ہوئی وہ آپ کے سامنے بیان کی, لیکن ان کے علاوہ پوری ایک فہرست ہے جو تاریخ میں ہمارے علماء کو قتل کیا گیا ہے. مثال کے طور پہ ان کا ذکر خیر بھی ہو جائے صرف اس لیے کہ آپ لوگوں کی توجہ رہے. بعض دفعہ جب توجہ ہو جاتی ہے تو انسان اس پر تحقیق بھی کر پاتا ہے, ڈھونڈ بھی لیتا ہے, ایک ذہن تیار ہو جاتا ہے کہ ہاں ایسا کچھ ہے. شہید اول کو کہ جن کا نام تھا محمد شمس الدین مکی, جو لبنان کے بڑے علماء اور مراجع میں سے تھے, انہیں قتل کیا گیا. کس کے دور میں؟ کہ جو شام کا حاکم تھا برقوق, کس کے حکم سے؟ بدر الدین مالکی جو وہاں کا قاضی اور مفتی تھا. جرم کیا تھا؟ شیعہ ہے. جرم سیدھے سیدھے شیعہ. سر قلم کیا گیا, جسم کو جلایا گیا, پہلے ٹانگا گیا پھر جلا دیا گیا پورا سر اور جسم, اور اس کی راکھ جو ہے دریا میں ڈال دی. سوال کیا جائے جس شریعت پہ تم عمل کر رہے ہو اس میں, کتاب میں یعنی قرآن میں اور سیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ایسی کو سزا لکھی ہے؟ کس شریعت پہ عمل کر رہے ہو تم؟ اور ان کا جو تاریخ شہادت ہے سن کے حساب سے بہت ہی اچھا ہے, آپ لوگوں کو یاد رہے گا 7-8-6 یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم 7-8-6 ہجری میں ان کو قتل کیا گیا. شہید ثانی کو عثمانیوں نے قتل کرایا شاہ سلیم نے. بعد میں پردہ ڈالنے کے لیے کہا جاتا ہے کہ جی ہم نے تو گرفتار کرنے کے لیے کہا تھا, یہ تو وزیر نے خیانت کر دی, اپنے اوپر پردہ ڈال رہے ہیں. شہید سالس کو آپ کیا جرم کا شہید ثانی کا, وہ بھی لبنان کے تھے. شہید سالس قاضی نور اللہ ششتری کہ جو لاہور کے قاضی تھے, عام طور پہ تصور کرتے ہیں آگرہ کے قاضی تھے نا, قاضی لاہور کے تھے وہ. انہیں جب اپوائنٹ کیا گیا اکبر کے دور میں تو انہوں نے کہا کہ میں چاروں فقہا کے فتوے کے مطابق جو ہے فتویٰ دوں گا, کسی کا بھی اگر تمہیں منظور ہے تو صحیح ہے. وہ جب فتویٰ دیتے تھے تو اہل بیت کے مطابق فتویٰ ہوتا تھا, لیکن وہ کہتے تھے کہ فلانی کا یہ قول ہے, ثابت کرتے تھے. شافعی نے کہا ہے, اب اتفاق سے وہ اہل بیت کا بھی ہوتا تھا. انہیں قتل کیا گیا. کیسے قتل کیا گیا؟ کہ جب کہا جاتا ہے کوڑے تو کوڑے سے مراد کوڑے نہیں تھے, وہ درخت کی وہ شاخیں کہ جن پہ پتے اور چھوٹی چھوٹی شاخیں تھیں, ان سے اتنا مارا گیا کہ جسم کی کھال اتار دی. پھر سر کاٹا اور ایک مزبلے پہ یعنی کچرے خانے پہ ڈال دیا گیا. تو یہ کچھ چیزیں نئی نہیں ہیں,